बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह ताला से आपके लिए आज एक ख़ास दुआ करती हूँ, आप सब के लिए, अपने लिए भी ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको सीधे और सच्चे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमा। या अल्लाह पाक हम सबको 5 वक्त का नमाज़ी बना दे। अल्लाह पाक हमारी नमाज़ें वक्त पर हों और अल्लाह पाक हमारी नमाज़ों में खुशू और खुज़ू अता फ़रमा दे, आजिज़ी अता फ़रमा दे अल्लाह, और हमारी नमाज़ों को कबूल फ़रमा लें। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। जहाँ देखो लोग परेशान हैं, इतनी ज़्यादा परेशानी है, फ़िक्रें हैं, गमों में लोग डूबे हुए हैं, ज़िंदगी बहुत मुश्किल लगती है। हमारी परेशानियों की एक वजह ये भी है कि हम अल्लाह ताला से दूर हैं। हमारा अल्लाह ताला से ऐसा रिश्ता नहीं है जैसा होना चाहिए। हमने अल्लाह ताला से वो ताल्लुक़ ही नहीं बनाया। जब हम परेशान होते हैं ना, तो हम दर दर पर जाकर मांगते हैं, लोगों से मांगते हैं, लोगों से फ़रियाद करते हैं, तावीज़ गंढे मांगते हैं, दुआ के लिए कहते हैं, मज़ारों पर जाते हैं। लेकिन हमारी हर परेशानी, फ़िक्र और तकलीफ़ों का जो हल है ना, वो एक सजदे में मौजूद है। अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ते तो आप अपने आप से पूछें कि आप नमाज़ क्यों नहीं पढ़ते, लेकिन आप साथ में ये बात भी पूछें कि आपका अल्लाह ताला से वैसा रिश्ता क्यों नहीं है कि आप खुद ब खुद नमाज़ के लिए खड़े हो जाएं अल्लाह ताला के आगे, आपका दिल करे नमाज़ पढ़ने के लिए। हमने ऐसा ताल्लुक़ अल्लाह ताला से बनाया ही नहीं। हमारा और अल्लाह ताला का ताल्लुक़ तो यकतरफ़ा है। हमने जब अल्लाह ताला की ज़रूरत महसूस होती है ना, हम किसी बहुत ज़्यादा परेशानी में आ जाते हैं, या रमज़ान आ गए साल में कभी, या कोई हज का मौका आ गया, तो हम अल्लाह ताला के सामने जब झुककर जिस तरीके से नमाज़ पढ़ते हैं, उस तरीके से तो हम आम दिनों में कभी नमाज़ पढ़ते ही नहीं हैं। हम तो सिर्फ़ ज़रूरत के तहत ही अपने अल्लाह ताला को याद करते हैं। जो खुशू खुज़ू हमारा परेशानी में या तकलीफ़ में आता है, वो आम दिनों में क्यों नहीं आता? क्योंकि हमारा ताल्लुक़ जो है अल्लाह ताला से उतना गहरा नहीं बना। नमाज़ जो है ना, हमें अल्लाह ताला के करीब लेकर जाती है, हमारा अल्लाह ताला से बहुत अच्छा रिश्ता बन जाता है। तो नमाज़ पढ़ते वक्त ऐसा होता है ना कि बंदा अपने रब से चिपके बातें करता है। अल्लाह पाक वैसे तो हमें हर वक्त सुनते हैं, अल्लाह पाक हमारी तरफ मुतवज्जो रहते हैं, लेकिन नमाज के वक्त जो है ना, अल्लाह ताला हमारी हर बात को सुनते हैं। ये तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि जब तुम में से कोई नमाज़ पढ़ता है तो गोया अपने रब से चुपके बातचीत करता है। और अल्लाह ताला से ना अपने हर दुख सुख तकलीफ़ बताया करें, हर चीज़ अल्लाह पाक से बयान किया करें, आपको बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा, आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा इस चीज़ से। तो मेरे साथ क्या होता है कि मैं जब बहुत ज़्यादा परेशानी में हूँ, तो मैं सोचती हूँ, मैं अल्लाह ताला से बात करती हूँ, अल्लाह ताला से दुआ मांगती हूँ, लेकिन मुझे वो चीज़ फ़ील नहीं होती। लेकिन फिर मैं क्या करती हूँ, मैं नमाज़ पढ़ती हूँ। नमाज़ पढ़ती हूँ, नमाज़ पढ़ते में भी अल्लाह से बातें कर रही होती हूँ, कभी बहुत रोना भी आ रहा होता है, नमाज़ पढ़ते पढ़ते अल्लाह ताला से कोई तकलीफ़ बता रही होती हूँ, और फिर दुआ में भी अल्लाह ताला से बात कर रही हूँ, तो हर चीज़ अल्लाह को बताती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे ये तकलीफ़ हो रही है, मुझे ऐसा फ़ील हो रहा है, मुझे सुकून दे दें, या कोई भी मेरी परेशानी होती है, मैं खुलकर अल्लाह पाक से सारी चीज़ें बताती हूँ। लेकिन जो मेरा जो रिश्ता बनता है ना अल्लाह ताला से, वो नमाज़ में ही बनता है। जैसे मैंने एक वीडियो देखी थी, मैंने आप लोगों को भी यही बात बताई, उसमें उन्होंने बताया था कि अगर आप तहज्जुद में उठते हैं, चाहे आप 2 नवाफ़िल भी पढ़ें ना, तो आप क्या करें कि आप उसमें जब आप सजदा करते हैं, तो सजदे में आप 10 मिनट तक आप रहें, सजदा लंबा सजदा आप करें और अल्लाह पाक से बात करें, अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत का इज़हार करें। और कितना खूबसूरत लगता है ना कि अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत का इज़हार करना। आप में से कितने लोग करते हैं? बहुत कम लोग करते होंगे ना। हम तो बस अपनी बातें अल्लाह ताला को बता रहे होते हैं कि हमें अल्लाह ताला ये दे दें, अल्लाह ताला हमें वो दे दें। तो अपनी मोहब्बत का इज़हार भी किया करें। तो मैं जब सजदे में जाती हूँ ना, तो मैं बोलती हूँ आई लव यू अल्लाह, अल्लाह ताला मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, अपनी मोहब्बत का इज़हार करती हूँ। अल्लाह ताला की तस्बीहात जो मुझे याद आती हैं, जो भी चीज़ें होती हैं, या मेरी अपनी कोई दुआ होती है, तभी भी मैं ऐसे प्यार से बोलती हूँ कि अल्लाह पाक प्लीज़ मुझे ये चीज़ दे दें, अल्लाह प्लीज़ ऐसे कर दें, अल्लाह पाक ऐसे कर दें। तो इससे क्या होता है, हमारा अल्लाह ताला से रिश्ता बनता है। एक तो अल्लाह पाक को हमारी तारीफ़ करना भी पसंद है, और फिर एक बन जाता है ना रिश्ता। अगर आप किसी से बातचीत करते रहें तो आपका कितना रिश्ता बनता है। हम अपने अल्लाह ताला से बात करते हैं तो अल्लाह ताला तो हमें सुनते हैं ना। अल्लाह ताला का जब हम ज़िक्र करते हैं तो अल्लाह भी हमारा ज़िक्र करता है, अल्लाह ताला भी हमें याद करता है। ये कितनी प्यारी बात है। और तहज्जुद का वक्त कितना खूबसूरत वक्त होता है। कोशिश करें कि तहज्जुद की नमाज़ ज़रूर पढ़ें, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, और आपकी और जो नमाज़ें हैं ना, उसमें भी पाबंदी इंशाअल्लाह ताला होगी। एक सिस्टर ने मुझसे पूछा था कि मैं नमाज़ नहीं पढ़ती हूँ,
کیا میں تہجد میں اٹھی ہوتی ہوں میں نماز پڑھ سکتی ہوں اگر میں کوئی نماز نہیں پڑھ پاتی ہوں تو آپ پڑھیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ تہجد ہی پڑھ سکتے ہیں تو آپ تہجد ہی پڑھیں. ویسے تو نماز چھوڑنی ہی نہیں چاہیے، لیکن اگر آپ تہجد، ہو سکتا ہے کہ تہجد کی برکت سے آپ اور نمازیں پڑھنے لگ جائیں. تو بس میری ویڈیو کا آج کا مقصد یہ ہے کہ جو بہت سارے لوگ ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں، پلیز آپ لوگ نماز ضرور پڑھیں. آپ کا ہر پریشانی کا جو حل ہے نا وہ ایک سجدے میں ہے. سب سے زیادہ نماز پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے، سب سے زیادہ نماز پڑھنے سے آپ کی پریشانی دور ہوتی ہے. لیکن جب آپ نماز پڑھیں تو دل سے پڑھیں، ٹھیک ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، بس جلدی کھڑے ہو گئے پڑھنے کے لیے اور کاموں میں دھیان لگائے کہ بس یہ نماز پڑھنی ہے اور کام کرنا ہے، کام میں دھیان لگا ہے، باتوں میں دھیان لگا ہوا ہے. اس طریقے سے ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. یہ ہم گئے سجدے میں، یہ آئے واپس، اس طریقے سے ہم لوگ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں اس طریقے سے نماز پڑھنا نہیں چاہیے. اس سے ہمیں سوائے تھکاوٹ کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، سکون بھی نہیں ملے گا. یقین کریں، آپ کو سکون بھی جب آپ کو تب ملے گا نماز پڑھ کے جب آپ فوکس کر کے دھیان کے ساتھ آپ پڑھیں گے اور آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ نے نماز میں کیا پڑھا ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کس طریقے سے کی ہے. تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سب سے برا چور وہ ہے جو اپنی نماز کی چوری کرتا ہے. نماز کی چوری کیسے کرتا ہے؟ یہ بات صحابہ کرام نے بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھی تو انہوں نے فرمایا کہ وہ اپنی نماز کی چوری کیسے کرتا ہے کہ وہ رکوع اور سجود مکمل نہیں کر پاتا. مطلب پورا آپ کھڑا نہیں ہوتے، آپ رکوع میں جاتے فوراً جلدی سے آپ کھڑے ہو کے واپس سجدے میں گئے. بہت سارے لوگ ایسا لگتا ہے کہ ٹکر بھی لگ جاتی ہے کبھی کبھار. تو اس طریقے سے ہمیں نماز نہیں پڑھنی چاہیے کیونکہ ہم اپنے پروردگار کے آگے کھڑے ہیں جو تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے. تو احترام کے ساتھ کھڑے ہو. اگر آپ کسی پریزیڈنٹ کے سامنے بھی جائیں گے نا، وہ بھی ایک عام انسان ہی ہوتا ہے نا، لیکن اس کے سامنے آپ جائیں گے تو آپ کیسے احترام کے ساتھ کھڑے ہوئیں گے نا. اور وہ جو اللہ تعالیٰ ہے نا، وہ تو تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ تو خالق ہے، پوری دنیا کا بنانے والا ہے. تو جب نماز پڑھیں تو سوچیں کہ میں کس کے آگے کھڑی ہوں یا کھڑا ہوں. یہاں تک کہ اگر آپ بھوکے ہیں نا تو پہلے آپ کھانا کھائیں، اپنی ضرورت پوری کریں، پھر نماز پڑھیں. کیونکہ آپ کا بار بار کھانے کی طرف دھیان جائے گا، آپ کو بھوک لگے گی، آپ فوکس کے ساتھ نماز نہیں پڑھیں گے. یہاں تک کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بھی ہے کہ جب نماز پڑھتے وقت تم میں سے کسی کو اونگ آ جائے، یعنی کہ نیند آ جائے، تو اس کو چاہیے کہ وہ سو لے یہاں تک کہ نیند کا اثر اس سے ختم ہو جائے. اس لیے کہ جب تم میں سے کوئی نماز پڑھنے لگے اور وہ اونگ رہا ہو تو وہ کچھ نہیں جانے گا، اس کو پتہ ہی نہیں لگے گا کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے. اس کو یہ نہیں پتہ چلے گا کہ وہ خدا سے مغفرت طلب کر رہا ہے یا پھر اب وہ اپنے نفس کو بد دعا دے رہا ہے. اسی لیے اطمینان کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوا کریں. اور ایک بار پھر یہ آپ لوگوں کو بات بتا رہی ہوں، جو لوگ بے نمازی ہیں پلیز آپ لوگ نماز پڑھنا شروع کر دیں. کیونکہ دیکھیں، کافر کے بیچ اور مسلمان کے بیچ کس چیز کا فرق ہے؟ نماز کا. جس نے نماز چھوڑ دی سمجھ لیں کفر کیا. کفر کتنا بڑا گناہ ہے نا. لوگوں کو فتوے دیتے پھرتے ہیں، ہم کافر کہتے پھرتے ہیں اور خود نماز نہیں پڑھتے، خود ہم کفر کر رہے ہوتے ہیں. تو نماز کا بیچ جو کافروں کے بیچ اور ہمارے بیچ جو فرق ہے وہ نماز کا ہے. تو اپنے بیچ اس فرق کو رکھیں، ہم نماز پڑھیں. اور جب ہم نماز پڑھیں نا تو اس میں عاجزی اور انکساری ہونی چاہیے، فوکس ہونا چاہیے. ہمیں پتہ ہو کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. کیونکہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے رٹی ہوئی ہیں کچھ آیتیں، ساری چیزیں ہمیں رٹی ہوئی ہیں نا، اور وہ ہم بس دہرا دیتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں اور اپنی سوچوں میں ہم کھوئے ہوئے ہیں کہ یہ چیز آنے لگ جاتی نا دماغ میں، بھول جاتے ہیں. ہماری توجہ نہیں ہوتی. ہماری توجہ نہیں ہوگی تو ہمیں مزہ نہیں آئے گا. اسی لیے جب آپ نماز پڑھیں نا تو جو چیزیں آپ نماز میں پڑھتے ہیں، جو آیتیں آپ نماز میں پڑھتے ہیں، آپ ان کا ترجمہ پڑھیں، ان کو یاد کرنے کی کوشش کریں یا دماغ میں ہی آ جاتی ہے نا. جیسے سورہ فاتحہ ہم لوگ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، تو جب آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں نا تو آپ تھوڑا سا اس کو ٹھہر کر پڑھیں. کیونکہ جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اللہ پاک بھی ہمیں جواب دیتے ہیں. جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا مالک ہے. تو اس پر اللہ پاک فرماتے ہیں، اللہ پاک ہمیں جواب دیتے ہیں کہ میرے بندے نے میری تعریف کی. تو جب آپ یہ بولا کریں نا الحمدللہ رب العالمین تو تھوڑا سا ٹھہر جائے. پھر اس کے بعد الرحمن الرحیم جب آپ کہتے ہیں تب بھی تھوڑا ٹھہر جائیں. پھر اللہ پاک جواب دیتے ہیں میرے بندے نے میری توصیف کی.
پھر ہم کہتے ہیں مالک یوم الدین، یعنی کہ قیامت کے دن کا مالک، تو اللہ پاک فرماتے ہیں میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی، اور یوں بھی کہتا ہے کہ میرے بندے نے اپنے سب کام میرے سپرد کر دی ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ پاک ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، بے شک ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگنی چاہیے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیانی معاملہ ہے، میرا بندہ جو سوال کرے گا وہ اس کو ملے گا۔ اور ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب میرے اس بندے کے لیے ہے، اور یہ جو کچھ طلب کرے گا وہ اسے دیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو سورہ فاتحہ بھی ایک بہت خوبصورت دعا بھی ہے، اور اس میں اللہ پاک ہمیں جواب بھی دیتا ہے۔ تو جب آپ اس کو یاد کر لیں اور آپ جب پڑھا کریں تو آپ تھوڑا ٹھہرا کریں، اور پھر آپ اس چیز کو فیل کرا کریں کہ یہ بندے اور اللہ تعالیٰ کے بیچ کی جو ہے نا کنورسیشن ہوتی ہے۔ جیسے کوئی بھی عمارت ہوتی ہے نا، تو اس میں پلر لگائے جاتے ہیں اور اس کے اوپر وہ عمارت کھڑی کی جاتی ہے نا۔ اگر پلرز نہیں ہوں گے تو وہ عمارت گر جائے گی نا۔ عمارت کو مضبوط کرنے کے لیے پلرز لگائے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو 5 نمازیں ہوتی ہیں نا، وہ پلر کی طرح ہوتی ہیں، اس پر جو ہے نا ہمارا ایمان ہوتا ہے۔ ہمارا ایمان جو ہے نا مضبوط نہیں ہوگا اگر اس میں سے ایک بھی پلر جو ہے ہم نے مس کر دیا تو۔ اس ٹاپک پر میں بہت زیادہ بات کرنا چاہتی تھی، لیکن جتنی بات کروں اتنی کم لگتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ابھی کچھ بات ہی نہیں کی، اور ویڈیو کا ٹائم بھی جو ہے وہ کم ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے متعلق آپ لوگوں سے بات کروں گی۔ آئی ہوپ آپ لوگ 5 وقت کی نماز بھی پڑھیں گے، اور پڑھیں گے بھی خوشی و خضوع کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ سے اپنا رشتہ بہت اچھا بنائیں گے۔ مقصد صرف یہی ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔